غفران ابن امی تنی ادا وسرے نتی سچا کے بخشیا تو جے کا بکاسا وسرے نتی پانی رت جو رے نہیں اڑا تو من کا وے جو چڑا سو سارا بوتری ویان پر اج بھی کربلا وسرے نتی آل محمد داو تے بڑا تر سلام تمام دار رب کی عبادت پنج نے کا جات کھنی آیا ہے بھی قبولیت واسطے مولا حسین علیہ السلام دی ذات تے بڑا تر سلام اسان با شمشاد علی ہر آزاداری میں ہر مجلس میں اسان گرو دعا ہیں تمہارا پیغام دنیا تک پہنچائے تو مولا ان دے رزق میں صحت مولا برکت عطا فرمائے مولا ان کے حلق کو سید علی کے کو لکھو بھی نہ دکھارے نے دعا کی قبول دعا سے مولا حسین ذات تے بڑا تر سلام عزیزان گرامی ایمان یار مولا رسول مدد ذاکر ال بیت ذاکر زبر عباس میں پر تے موجود ہے جان کی بات سنو ان دی بات کا باب ذاکر بابر دی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کڑے ما نعرہ حیدری ذاکر ال بیت ذاکر زبر عباس پر محمد والا محمد بن تر صلوات